آباد کے علاقے شانگلہ میں پولیس چیک پوسٹ پر دہشت گردوں کا حملہ، اے ایس آئی سمیت تین پولیس اہلکار جاں بحق۔ بجلی کے بریک ڈاؤن کی وجہ سے دھابے جی پمپنگ اسٹیشن میں دھماکہ، کراچی کو پانی سپلائی کرنے والی 72 انچ قدر کی پائپ لائن پھٹ گئی۔ امریکی صدر کی کیمپ ڈیوڈ میں رہائش گاہ کے قریب چھوٹے مسافر طیارے کی پرواز، F-15 طیاروں نے گھیر کر نزدیکی ایئرپورٹ پر اتار دیا۔ امریکہ کے مشیر برائے سلامتی نے کہا ہے کہ اسامہ کی ایبٹ آباد میں موجودگی کے بارے میں پاکستان کو ابھی کئی سوالوں کے جواب دینا ہے۔ سانحہ خروٹ آباد کی تحقیقاتی رپورٹ میں ایف سی کے کرنل فیصل اور سابق سی سی پی او داؤد جنیجو کو ذمہ دار قرار دیتا ہے۔ روزگار کے لیے غیر قانونی طور پر امریکہ جانے کی کوشش کرنے والے پاکستانی شہری کو ایران میں اغوا کر لیا گیا، اغوا کاروں نے رہائی کے لیے 30,000 یورو مانگے۔